میں کانسٹنٹلی جو ہے وہ کلکس کرتا رہا تھا کلکس کرتا رہا تھا کہ کسی مومنٹ میں تو جو ہے وہ شاور کیپچر کر لوں گا. سو آئی واز لکی انف, آئی وڈ سے سپر ایکسائٹیڈ تھا میں کہ دیٹ واز دا فرسٹ ٹائم میں نے کیپچر کیا تھا. مائی نیم از ابصار احمد خان اور بائی ایجوکیشن ایم ایس ایروسپیس انجینئر ہوں میں, اور بائی پروفیشن اسسٹنٹ پروفیسر ان انسٹیٹیوٹ آف اسپیس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی یونیورسٹی آف کراچی. رائٹ, شاورس جو ہے میں پہلے بھی کیپچر کرنے کی ٹرائی کر چکا ہوں, بٹ ڈیو ٹو دا لائٹ پولوشن ان کراچی بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے, اور اسپیشلی جب مون آپ کا اگر اسپیشلی وہ فل مون ہے تو اس کی وجہ سے کافی لائٹ پولوشن کریٹ ہوتی ہے, پھر آپ کو جو ہے ڈیفیکلٹی ہوتی ہے کیپچر کرنے میں. سارے پروفیشنل فوٹوگرافرس ہیں وہ یہ پریفر کرتے ہیں کہ وہ ایسی جگہوں پہ جائیں پاکستان میں جو کہ جہاں پہ لائٹ پولیوشن جو ہے وہ بالکل نیگلیجبل ہو, نامینل ہو. میرپور سکرو ہے جیسے نیئرسٹ, تو وہاں پہ جا کے جو ہے وہ ایسٹرو فوٹوگرافی کے لیے شوٹ کرتے ہیں, اور بلوچستان میں جیسے ہنگول میں جا کے جو ہے ایسٹرو فوٹوگرافی کے لیے شوٹ کرتے ہیں. کیپچر کرنے کے لیے مجھے ٹائم تو لگا, میں نومبر سے ویٹ کر رہا تھا کیونکہ نومبر سے جو ہے میٹیورائٹ شاورس کا سیزن اسٹارٹ ہو جاتا ہے, اور دسمبر جو ہے پھر وہ پیک ٹائم ہوتا ہے, تو اسپیشلی بٹوین 6th December اینڈ 14th December جو ہے وہ پیک ٹائم ہوتا ہے. تو 30 اس میں بھی 6th December سے 14th December کے ڈیوریشن میں جو ہے 13th to 14th جو ہے وہ پیک ٹائم ہوتا ہے. تو 13 کو جو ہے وہ رات 2 بجے کے بعد جو ہے زیادہ شاورز ایکسپیکٹڈ تھے, تو میں تقریباً 1 بجے جو ہے وہ روف ٹاپ پہ آ گیا اپنی, اور ٹرائیپوڈ میں نے سیٹ کر لیا, اور میں کوشش کرتا رہا کیپچر کرنے کی, اور تقریباً 3-3.5 گھنٹے میں نے لگائے کیپچر کرنے میں, اور جسٹ میں ایک سنگل شاٹ جو ہے وہ کیپچر کر سکا, وہ بھی کافی بلری سا تھا. تو 14 کی نائٹ کو پھر میں نے جو ہے دوبارہ ٹرائی کی, اور ود ان این آور آئی واز ایبل ٹو کیپچر دس فائر بال سارٹ آف اے میٹیورائٹ شاور, اور 1 گھنٹے کی محنت جو ہے وہ رنگ لے آئی. نیکسٹ ٹارگیٹ جو ہے وہ اپ کمنگ 21st December کو جو ہے وہ اپ کمنگ ایونٹ ہے جس میں سیٹرن اور جوپیٹر جو ہیں وہ کمبائن ہونے جا رہے ہیں, اور 0.1 ڈگری پہ آ جائیں گے, اور دونوں جو ہے وہ تقریباً مرج ہو جائیں گے, تو وہ ایک ہی پلانیٹ جو ہے اس طرح لگے گا, ایک سنگل فارمیشن ہے, ایک سنگل پلانیٹ ہے.